अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। सूं सूं करती आवाज़ के साथ उसने कोई तीसरी दफ़ा सिसकी भरी थी। ओहो बेटा, मरीज़ के पास बैठकर रोना बदशगुनी होती है। गुलजार फुप्पो ने उसका सर थपथपाते हुए तंबी की। क्या करूं फुप्पो, अम्मी की तबीयत है कि बिगड़ती ही जा रही है। बस बेटा, पता नहीं किस बदफितरत की नज़र खा गई आमना को। फुप्पो ने सारे जहां की अफसरदगी लहजे में समोते हुए कहा। अरे समन, जैन नहीं आया अभी क्या? फुप्पो, उसके एग्ज़ाम्स होने वाले हैं ना, तो एकेडमी जाता है, इसलिए लेट हो जाता है। वो टेबल से खाने के बर्तन उठाते हुए बोली। फुप्पो ने इत्मीनान से दोनों टांगे पलंग पर रखकर कमरे का तनकीदी जायजा लेना शुरू कर दिया। आय हाय बेटा, ये दीवारें देखो कितनी मैली मैली सी हो रही हैं, जरा ये साफ कर लिया करो। उसने घबरा कर दीवारों को देखा। उसे पता था कि आज फुप्पो ने आना है, इसीलिए सुबह से घनचक्कर बनी हुई थी। अम्मी की तिमारदारी के अलावा सफाई, खाना बनाना, इजाफी कामों का बोझ। फिर भी फुप्पो को मौका मिल गया। फुप्पो, चाय बना दूं? हाँ हाँ बना दो, मेरी तो कमर में भी दर्द हो रहा है। वो अस्बात में सर हिलाकर किचन में आ गई। पत्ती का डब्बा खोला तो वो खाली था। उफ़ो, फुप्पो के हाथ एक और इशू लग जाएगा। जैन भी पता नहीं कब आएगा। लगता है एकेडमी से सीधा दोस्तों की तरफ चला गया है। वो बुड़बुड़ाने लगी। शुक्र है फुप्पो अम्मी के कमरे में थी। वो पंखे साफ करने वाली सीढ़ी लेकर दबे कदमों बाहर अपने छोटे से लॉन में आ गई। साथ वालों की दीवार के साथ लगाकर कोई आहट पैदा किए बगैर सीढ़ियां चढ़कर दीवार के ऊपर से देखने के काबिल हुई। ओए आफान, क्या कर रहे हो? कुर्सी पर बैठे आफान को रट्टे मारते देखकर वो बोली। समन, तुम किसी दिन ना अपनी टांगे तुड़वाओगी और तुम मेरे हाथों अपने पकोड़े जैसी नाक मजीद सुजवाओगे। यहीं से पत्थर फेंकूंगी। सीधी तरह इधर आकर बात सुनो मेरी। अम्मी को बुलाता हूँ अभी, वही अच्छी तरह आकर बातें सुनेंगी तुम्हारी। रोज ही बंदरिया की तरह दीवार पर चढ़ जाती हो। इंटरनेशनल फकीरनी, कोई चीज ही मांगने आई होगी। तुम बोलते हुए काले हबशी लगते हो। कितनी मर्तबा कहा है कि मेरे जैसी नाजुक और कमजोर दिल लड़की को अपनी आवाज से ना डराया करो। मांगनी तो मैंने पत्ती थी, मगर तुमने कमीनगी के सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले हैं। और तुमने ढीठपन के, जो मर्जी कह लूं मैं तुम्हें, पत्ती लिए बगैर तो तुम शक्ल भी ना गुम करोगी अपनी। अरे मेरे ताया का घर है, पत्ती लूं या चीनी? अच्छा अच्छा, इससे पहले कि मैं मजीद तुम्हें बर्दाश्त करूं, पत्ती ला ही देता हूं। वो उसके तपे तपे अंदाज से महजूज होते हुए बोला, जबकि वो वहां पर टंगी टंगी पीछे मुड़कर बार बार देख रही थी कि मुबादा फुप्पो ना आ जाए। फुप्पो तो ना आई, मगर साई के मखसूस स्टाइल पर गंगम डांस के तरीके से उछलता कूदता जैन जरूर गेट से अंदर आ गया था। क्या हुआ जैन, टेस्ट तो ठीक हुआ ना? आपी, मेरे फिजिक्स के टेस्ट में पूरे मार्क्स। और फिर वो दोबारा साई बन गया। वो सीढ़ी से नीचे उतर आई। यहाँ ऊपर से एक मोटा नान नजर आएगा, उसके हाथ से पत्ती लेकर किचन में मुझे ला देना। वो हाथ झाड़ते हुए बोली। अरे पहले टेस्ट पर तो मुबारकबाद दे दें। तुम्हें तब मुबारकबाद दूंगी जैन जब सालाना में अच्छे नंबर्स आएंगे। ओह, तो अब तुम इस बेचारे के पीछे पड़ गई हो। आफान ने हाथ में पकड़ा पत्ती का डब्बा नीचे की तरफ लटकाते दीवार से गर्दन निकालते हुए कहा। आफान भाई, मेरे टेस्ट में फुल मार्क्स आए हैं, बस देखना, इंशाल्लाह एफएससी में आपको भी काट दूंगा। ज़रूर ज़रूर यार, अल्लाह तुम्हें मज़ीद कामयाब करे। आफान ने बग़ैर किसी हसद के इंतहाई मोहब्बत से उसकी हौसला अफजाई की, जबकि वो सोच रही थी कि आफान और हुमैरा आपी की शख्सियत में कितना अपनापन और आला ज़रफ़ी झलकती है। वो और जैन दो ही बहन भाई थे। बीए तक तालीम हासिल करने के बाद अम्मी की अचानक बिगड़ती तबीयत के पेश नज़र उसने तालीम को खैराबाद कहकर घरदारी संभाल ली। अबू शाम को लौटते तो अम्मी को मुख्तलिफ डॉक्टर्स के पास लिए लिए फिरते, तरह तरह के टेस्ट करवाते। फिर भी अम्मी की बीमारी डॉक्टरों की समझ में ना आ रही थी। रिश्तों के नाम पर एक ताया और एक फुप्पो थी।
تایا کے گھر کی دیوار سانجھی ہونے کے باوجود رشتوں میں اتنی بڑی خلیج تھی کہ برسوں کی ناراضگی ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ بڑے تو ایک دوسرے کی شکل بھی دیکھنا گوارا نہ کرتے تھے، صرف بچے ایک دوسرے سے اپنے ماں باپ سے چھپ کر مل جل لیتے۔ البتہ پھپھو گلزار کی تو وہ دل سے قدردان تھی، کم از کم انہیں اس کے اماں ابا کا خیال تھا۔ پھپھو کی زبانی ہی اسے بڑوں کی ناراضی کی وجہ معلوم ہوئی تھی۔ امی اور تائی امی سگی بہنیں تھیں، مطلب تائی امی اس کی خالہ بھی تھیں۔ ابو کی نسبت پہلے تائی امی سے طے تھی، لیکن انہوں نے اپنی بچپن کی طے ہوئی نسبت توڑ کر امی کو پسند کر کے شادی کر لی۔ پھر تایا ابا سے تائی امی کی شادی کر دی گئی۔ تائی امی اور باقی دونوں ماموں کو امی سے نفرت ہو گئی، البتہ پھپھو کا رویہ ٹھیک ہی تھا۔ جائیداد کے جھگڑے نے اور کچھ تائی اماں کے تعصب پرست شخصیت نے دونوں گھروں میں دراڑیں ڈال دیں۔ بات اتنی بڑی کہ نوبت قطع تعلقی پر آ گئی۔ وہ اور زین رشتوں کی کمی کے باوجود خوش رہ لیتے اگر امی ٹھیک رہتی۔ پچھلے 6 ماہ سے ان کی مسلسل نہ سمجھ میں آنے والی بیماری نے دونوں بہن بھائی کو آزردہ اور دل گرفتہ سا کر دیا تھا۔ ابو کے حوصلے بھی پست ہونے لگے تھے۔ بس ہر دوسرے دن پھپھو گلزار رکی ہوئی ہوا میں آکسیجن بھرنے آ جاتی تو سانسیں پھر سے رواں دواں ہو جاتی۔ وہ انہیں ماں کے ٹھیک ہونے کے دلاسے دیتی رہتی۔ کبھی زین کی یونیفارم دھو دی تو کبھی سمن کے سر میں تیل ڈال دیا۔ بس اتنی سی محبت پر ہی وہ دونوں بہن بھائی خوش ہو جاتے۔ آج چھٹی تھی، وہ صبح فجر کی اذانوں پر ہی اٹھ گئی۔ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے اس نے اسی وقت مشین لگا کر سارے کپڑے دھوئے، امی کے کپڑے تبدیل کروا کر انہیں وضو کروایا اور کچن میں آٹا گوندنے چلی گئی۔ زین اور ابو کے اٹھنے سے پہلے پہلے وہ صفائی اور دھلائی سے فارغ ہو چکی تھی۔ ساتھ والے گھر کے ٹیرس پر بیٹھا عفان، جو سی اے کے فائنل کی تیاری میں مشغول تھا، آج کے دور میں اس لمبی سی چٹیا والی لڑکی کو اتنی پھرتی سے کام کرتے دیکھ کر حیرت زدہ ہوئے جا رہا تھا۔ اس نے سیڑھی لگا کر دیوار سے گردن نکال کر جھانکا۔ ارے نان عفان تم؟ وہ اسے چھیڑنے کے لیے ہمیشہ نان عفان یا موٹا نان کہتی تھی۔ میں نے تمہیں آج پہلی دفعہ اتنا مصروف دیکھا ہے، تم اتنے کام کر لیتی ہو سمن؟ پہلی بات تو یہ کہ میں روز ہی اتنی مصروف ہوتی ہوں، اور میں جتنے بھی کام کروں تم سے مطلب؟ وہ اصل میں کچھ دن سے ہماری کام والی نہیں آ رہی نا، اس لیے ہمیں بھی برتن دھونے والی اور صفائی کرنے والی چاہیے۔ بڑی مہارت سے مسکراہٹ چھپاتے ہوئے اس نے کہا۔ میری امی اور تمہاری خالہ پلس چچی کافی عرصے سے بیمار ہیں، اور میں ان کی اکلوتی بیٹی ہوں جسے سارے کام کرنے پڑتے ہیں۔ تم لوگوں سے تو اتنا بھی نہ ہو سکا کہ آ کر پتہ ہی کر لو، آ گئے ہو بس طنز کرنے۔ بلا وجہ ہی اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ او نہیں یار، میں تو مذاق کر رہا تھا سمن، خالہ کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہے، میں حمیرہ آپی سے کہوں گا کہ پتہ کریں۔ تم لوگوں کا ہمارے ہاں اور ہمارا تم لوگوں کے ہاں داخلہ بند ہے۔ اس نے اس انداز میں اسے جتایا جیسے وہ اس بات کو بھول رہا ہو۔ وہ سر جھٹک کر مسکرا دیا۔ سمن، مجھے تمہارا بلا وجہ عفان اور حمیرہ سے باتیں کرنا بالکل پسند نہیں۔ تمہاری ماں کو پتہ چل گیا تو غصہ کرے گی۔ پھپھو نے ڈبے سے گاجر کا مربع نکال کر منہ میں ڈالتے ہوئے کہا۔ ارے پھپھو، امی کو پتہ ہے۔ اچھا، پتہ نہیں کس طرح اجازت دے دی۔ پھپھو کی بات اسے کچھ برے تو لگی، مگر کیا کہہ سکتی تھی۔ وہ امی کی مالش کرنے کے لیے تیل لینے باہر چلی گئی۔ ارے آمنہ، تمہیں پتہ ہے کہ سمن، عفان اور حمیرہ میں بات چیت ہوتی ہے؟ پھپھو امی سے یوں مخاطب تھی جیسے کوئی بڑا راز افشا کر رہی ہوں۔ ہاں، میں نے خود ہی اجازت دی ہے۔ بڑوں کے جھگڑوں میں بھلا بچوں کا کیا قصور؟ سارا دن میرے ساتھ لگی رہتی ہے۔ میری تو تکلیف ایسی ہے کہ نہ زیادہ بولنے کو دل کرتا ہے اور نہ ہی کچھ کھانے کو۔ ابھی وہ اتنا ہی بول پائی تھی کہ ان کی سانس پھولنے لگی۔ امی، یہ پانی پئیں۔ سمن نے 2 گھونٹ پانی ان کے حلق سے اتارا۔ بیٹا، گرمی لگ رہی ہے، یہ چادر میرے اوپر سے ہٹا دو۔ مارچ کے معتدل درجہ حرارت میں بھی ان کو جون کی گرمی گھیرے ہوئے تھی۔ ہائے، میری ٹانگیں بھی۔ اچانک ان کی ٹانگوں میں درد شروع ہو جاتا۔ وہ جھٹ سے ماں کی ٹانگیں دبانے لگی۔ گلزار پھپھو بھی ان کی ٹانگیں دبانے لگی۔ اے پتہ نہیں میری بھابھی کو کیا ہوتا جا رہا ہے۔ پھپھو نے ایک بے نام سی فکر چہرے پر پیدا کرنے کی کوشش کی۔ سمن کی آنکھیں تو بن بادل کے برسات کی طرح منٹ بعد ہی بھر آتیں۔
6 माह हो गए थे अम्मी को यूं बिस्तर से लगे। बेटी हिम्मत से काम लो, अल्लाह अपने नेक बंदों को ही आजमाइश में डालता है। फुप्पो के दिलासे उसे अंधेरे में जुगनू की तरह लगते। जाओ तुम जाके खाने का इंतजाम करो, जैन आने ही वाला होगा। मैं आमना के पास बैठी हूँ, इसकी टांगे दबा रही हूँ। वो तशक्कुर से फुप्पो को देखती हुई किचन में आ गई। करेले छीलकर नमक लगा के वो धूप में रखने आई ही थी कि हुमैरा आपी की आवाज़ सुनकर झट सीढ़ी लगाकर चढ़ गई। कैसी हो समन, खाला कैसी हैं? अम्मी की तबीयत बस समझ से बाहर है हुमैरा आपी। ओ लड़की, मायूसी कुफर है, तुम्हारे जैसी चुड़ैल को तो बहादुर होना चाहिए। जिंदगी अगर तकलीफ़ों की स्पीड बढ़ाती है तो उनको ख़त्म करने का ब्रेकर भी फराहम करती है। आफान लाउंज से निकलकर सीधा लॉन के बगली हिस्से की तरफ आते हुए बोला, हाँ समन, आफान ठीक कह रहा है, तुम मजबूत रहो, बल्कि हो सके तो पढ़ाई का सिलसिला भी दोबारा शुरू कर लो। वैसे खाला को मेरी तरफ से पूछना, मैं अम्मी से बात करूंगी कि खाला की खैरियत लें, वरना मैं खुद ही आने की कोशिश करूंगी। वो ये भी ना कहती तो तब भी समन को उन दोनों बहन भाइयों के खलूस का अंदाज़ा था। वो दोनों ताई अम्मा का उलट थे। जितना वो उन लोगों से नफ़रत करती उतनी उनके बच्चे मोहब्बत जिताते। सईद मामू और मोइन मामू और उनके बच्चों की खबरें हुमैरा आपी के ज़रिए उस तक पहुंचती, वरना ताई अम्मा ने पता नहीं क्या सहर फूंका था कि उन्होंने कभी पलटकर अपनी बहन आमना की खबर ना ली। वो और जैन कभी उन्हें खाला कहते तो कभी ताई अम्मा। जैन के पेपर शुरू हो गए थे। अब्बा भी आजकल लकड़ी के कारोबार की वजह से कभी फैसलाबाद, कभी ओकाड़ा तो कभी कहाँ होते। उन्हें बीवी के साथ साथ समन की भी फिक्र सताती, पर मजबूरी कारोबार की। अम्मी की तबीयत तो पल में तोला पल में माशा वाली थी। आज भी अब्बा का फैसलाबाद का कॉन्ट्रैक्ट था। मगरिब के वक्त से ही बादल उमड़ आए थे। उसने जैन को फ़ोन करके जल्दी घर आने का कहा। गुलजार फुप्पो का भी काफ़ी दिन से कोई चक्कर ना लगा था। वो नमाज की नीयत बांधते अभी खड़ी हुई थी कि माँ की करा और चीख पर उल्टे पांव भागी। अम्मी दोहरी होती आधी बिस्तर से नीचे थीं। उसकी अपनी भी चीखें निकल गईं। बाहर किनमिन शुरू हो गई थी, अंदर उसका दिल लरज़ रहा था। अम्मी का चेहरा ख़तरनाक हद तक सुर्ख हो रहा था, जैसे लहू टपक रहा हो। अम्मी क्या हो गया है आपको? वो रोई जा रही थी। इतने में जैन आ गया। जैन माँ की हालत देखकर रक्षा लेने दौड़ा, जबकि वो हाथ पांव से हिलाने लगी। अंधेरा बढ़ रहा था और बाहर बूंदों ने मूसलाधार बारिश का रूप धार लिया था। जैन अभी तक रक्षा लेकर नहीं आया था। वो माँ को तसल्ली देकर तेज़ बूंदों की परवाह किए बगैर ताई अम्मा के घर भागी। गेट ताया अब्बू ने खोला। हुमैरा आपी ने लाउंज की खिड़की से उसे देखा। उसने रोते हुए ताया अब्बू को अम्मी की हालत बताई। उनकी सर्द महरी जूं की तूं कायम थी। मैं तो अभी दफ्तर से लौटा हूँ भाई, इतनी बारिश में तुम्हारी माँ को लेकर डॉक्टर के पास गया तो तुम्हारी खाला वैसे ही शोर डाल देगी। ताया अब्बू नागवारी से बोले। वो रोती हुई वापस घर आई ही थी कि पीछे आफान और हुमैरा आपी भागे आए। आफान ने अपनी गाड़ी निकाली और हुमैरा आपी की मदद से आनन फानन खाला को गाड़ी में डालकर ले गया। तुम घर में रहो, जैन आया तो अकेला परेशान होगा। भीगी पलकों वाली डरी सहमी लड़की को वो तसल्ली देता चला गया। रात को अबू भी आ गए और आफान से बात करके अस्पताल पहुंचे। उसके लिए एक एक लम्हा कांटों भरा था। जैन कभी उसके गले लग के सिसकता तो कभी वो जैन के गले लग के रोती। क्या हुआ था तुम्हारी माँ को? कुछ देर बाद ताई अम्मा चली आईं। समन ने मुख्तसरन उनकी तबीयत बताई। आई तो शायद वो झगड़ने के मूड में थीं, पर ना जाने रोते बच्चों को देखकर या बहन के खून की हल्की सी कशिश ने उनके लबों को खामोश करवा दिया। कुछ देर बाद आफान, हुमैरा आपी, अब्बा और अम्मा सभी आ गए। कहाँ थे तुम दोनों? ताई अम्मा ने पज़मर्दा बहन के चेहरे की तरफ नज़र भरकर भी ना देखा। वहाँ जहाँ आपको होना चाहिए था अम्मी। आफान के नागवारी से कहने पर वहाँ खड़े सारे लोग हैरतज़दा हो गए। मुझे तो बताकर जाते, वैसे तुम दोनों का जाना ज़रूरी था क्या? वो एक एक लफ्ज़ चबाकर बोली। जाओ समन, अपनी ताई के लिए कुछ चाय पानी का इंतज़ाम करो। आफान ने माँ की बात के जवाब में समन को मुखातिब किया। जी नहीं, बहुत शुक्रिया तुम्हारा। जब तुम्हारी खाला की खिदमत पूरी हो जाए ना तो घर वापस आ जाना। वो गुस्से से घूरती हुई फौरन वापस चली गई। पता नहीं सलमा का मिजाज कब नर्म होगा। अब्बा ने खसिया कर कहा, हो जाएगा, आप फिक्र ना करें। ये खाला जान की अद्वियात हैं,
ان کا بی پی خطرناک حد تک شوٹ کر گیا تھا۔ آج انہوں نے کیا کھایا تھا؟ وہ دوائیاں چچا کو پکڑا کر سمن کی طرف دیکھ کر بولا، امی نے دلیا کھایا تھا۔ دلیے سے تو بی پی شوٹ نہیں ہوتا۔ حمیرہ آپی حیران ہو کے بولی، میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ ابا نے پریشانی سے پیشانی مس لی۔ کوئی بات نہیں چچا جان، آپ اللہ سے دعا کریں۔ عفان نے ان کا کندھا تھام کر کہا۔ بھتیجے کی محبت پر وہ نہال ہو گئے۔ کیا ہے اگر تھوڑی سی گنجائش تمہارے اماں ابا بھی پیدا کر لیں؟ چچا اب آپ ہمیں بتائیے کہ آخر کیا مسئلہ ہے جو امی ابو حتیٰ کہ ماموں وغیرہ بھی آپ سے اتنے ناراض ہیں؟ حمیرہ چچا کا گھٹنا تھام کر بولی، بس بیٹا کیا بتاؤں، ہمارے ہاں رواج تھا کہ نسبت بچوں کی بچپن میں طے کر دی جاتی تھی۔ میں تمہاری ماں سے منسوب تھا۔ میری غلطی یہ تھی کہ جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی مجھے تمہاری چچی بھا گئیں۔ میں نے بچپن کی منگنی کو اپنی مرضی کے خلاف سمجھ کر اس رشتے سے بے اعتنائی برتی۔ تمہاری ماں بچپن سے میرے خواب دیکھتے آئی تھی۔ جب اسے پتہ چلا کہ میں اس کی بہن آمنہ کو پسند کرتا ہوں تو وہ آمنہ سے حسد کرنے لگی۔ حسد کی آگ اتنی پھیلی کہ بہن کا رشتہ بھی لپیٹ میں آ گیا۔ بڑی منت سماجت سے تمہاری دادی میرے لیے آمنہ کا رشتہ لینے پر راضی ہوئیں۔ تمہاری ماں سلمہ نے اپنے دونوں بھائیوں سعید اور معین کو بھی بھڑکا دیا۔ بس اب کیا لمبی بات میں جاؤں، شادی بخیر و عافیت ہو گئی بیٹا۔ اماں جان نے تمہاری نانی اور ماموں کا غصہ کم کرنے کے لیے بڑے بھائی کے لیے سلمہ کا رشتہ مانگ لیا۔ غصہ تو کم ہو گیا پر دل جدا ہو گئے۔ آمنہ کی خدمت گزاری اور میری طبیعت کی وجہ سے تمہارے دادا نے مرتے وقت جائیداد کی بھی منصفانہ تقسیم نہ کی اور زیادہ حصہ میرے پاس آ گیا۔ تمہاری پھپھو تو صبر کر گئیں مگر تمہارے ابا بگڑ گئے۔ میں نے ابا جان کے مرنے کے بعد اضافی حصہ دوبارہ بھائی جان کو دینے کی کوشش کی تھی مگر ان کی انا کا مسئلہ بن گیا۔ بات بگڑ تو جاتی ہے بیٹا، پھر سمیٹنے میں صدیاں لگ جاتی ہیں۔ وہ تھک کر چپ ہوئے تو سمن آنسو پیتی خاموش لیٹی ماں پر ایک نظر ڈال کر کچن کی طرف چلی گئی، جبکہ حمیرہ آپی اور عفان بھی ابا سے اجازت لے کر گھر آ گئے۔ انسان کی جبلت میں معافی کا عنصر بڑی دیر سے آتا ہے، جب رشتے تھک جائیں یا جب رشتوں کی ڈور میں بے حسی کی گانٹ لگ جائے۔ حمیرہ نے گیلے دوپٹے کو نچوڑتے ہوئے کہا، ہمیں امی اور ابو کو احساس دلانا ہوگا۔ عفان کا لہجہ پرعزم تھا۔ کیوں آئے ہو بھائی، دونوں ادھر ہی رک جاتے۔ ابو نے دروازہ کھولتے ہی طنز کیا، اگر خالہ جان کی طبیعت زیادہ خراب ہو جاتی تو یقیناً رک جاتے ابو جان۔ حمیرہ نے دھیمی آواز میں کہا۔ ابا کی گھرکیاں لاؤنج میں آ کر بھی نہ تھمی تھیں۔ ارے تمہاری خالہ بیمار ہوئی ہے، کوئی اللہ کو پیاری نہیں ہو گئی جو تم لوگوں کو اتنی ٹینشن ہو گئی ہے؟ ماں نے بھی بے نکت سنائی تھی۔ حمیرہ نے عفان کی طرف یوں دیکھا جیسے کہہ رہی ہو کہ انہیں دلانا ہے احساس۔ خدا کا خوف کریں امی، آپ کی بہن بھی ہیں وہ۔ عفان بھڑک گیا، ہاں ساری عمر اپنے لیے سوچنے والی، دوسروں کے جذبات سے کھیلنے والی۔ اماں نے تو نفرت کا مزید مظاہرہ کیا۔ پسند کرنا اتنا بڑا جرم نہیں ہے کہ بندہ نفرت کے مینار پر ہی چڑھ جائے۔ اوہو، تو وہ دونوں تم لوگوں کو ماضی کے قصے سنا چکے ہیں؟ ابو نے اب کے ہنستے ہوئے کہا۔ ابو، جو دادا ابو نے کیا اس میں بھلا چچا کا کیا قصور تھا؟ حمیرہ نے بھی بات کی۔ ارے تم دونوں بہن بھائی نا اب یہاں سے چلے جاؤ، سلمہ نے غصے سے کہا، جبکہ ابو کچھ خاموش ہو گئے۔ وہ دونوں اپنے ماں باپ کی ضدی طبیعت پر افسردہ ہوتے وہاں سے اٹھائے۔ آئے ہائے، مجھے تم لوگوں نے اطلاع نہ دی کہ آمنہ کی اتنی طبیعت خراب ہے۔ دوسرے دن پھپھو گلزار نے آ کر دہائی دینا شروع کر دی، سمن جا بیٹی ذرا چائے تو بنا کر لا، آج میرا بھی سر دکھا جا رہا ہے۔ وہ کچن میں چلی آئی۔ یہ بھی کوئی زندگی ہے، لگی بندھی روٹین، صبح سے شام، شام سے صبح، گھر کے کام، امی کی تیمارداری، خود کو تو وہ یکسر بھول گئی تھی۔ اچانک کچھ یاد آنے پر وہ چائے ہلکی آنچ پر رکھ کر اپنے کمرے میں آ کے آئینے کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ میں تم سے ریحان کے لیے سمن کا رشتہ مانگنے آئی ہوں۔ باپ تو پردیس بیٹھا ہے، خرچہ بھیج کر مطمئن ہے، مجال ہے جو بھول کر بھی پاکستان کا رخ کرے۔ دادا دادی کے سہارے میرا بیٹا پلتا رہا، ابا نے مجھے پینڈوؤں میں دے ڈالا، بیٹا بھی انہی کی نسل پر چلا گیا۔ اب تو دل کرتا ہے کہ کسی سلجھی ہوئی لڑکی کو بہو بناؤں۔ سمن سے بڑھ کر مجھے کوئی لڑکی نظر ہی نہیں آئی۔ پھپھو کی بات پر وہ آئینہ دیکھنا ہی بھول گئی۔
لیکن باجی ریحان تو کوئی کاروبار نہیں کرتا، پھر بقول تمہارے صرف 10ویں پاس ہے۔ اوہو، بھلا لڑکے کی تعلیم کون دیکھتا ہے بھائی؟ رہی کمائی کی بات تو ماشاءاللہ سمن کے نام کافی بینک بیلنس ہے، دونوں گھر کے ہی تو بچے ہیں، وہ کوئی کاروبار شروع کر لے گا۔ پھپھو کی بات سے آمنہ کے دل کو دھکا سا لگا، جبکہ سمن سن سی ہو گئی۔ ارے سلمہ نے تو تمہیں پوچھنا نہیں، تمہارے بھائی بھی شاید کیا بلکہ یقیناً تمہیں کبھی گلے نہ لگائیں گے۔ بیمار بہن کی خیریت معلوم کرنا انہیں گوارا نہیں، تو کیا وہ تمہاری بیٹی کا رشتہ لیں گے؟ رشتے کے نام پر بس تمہارا اور میرا ساتھ پرانا ہے، اگر مجھے بھی انکار ہوا نا تو سمجھو رشتہ ختم، پھر میں بھی عمر بھر تمہیں شکل نہ دکھاؤں گی۔ غیروں پر بھروسہ کرنا چاہو تو جہاں مرضی بیٹی کو بیاہ دینا۔ امی کی مسلسل خاموشی نے گلزار پھپھو کی وضاحت کو حوصلہ افزائی بخشی، اور سمن مقدر کی بھول بھلیوں میں گم ہوتے وجود کو ڈھونڈنے کی کوشش کرنے لگی۔ باہر گرتے کنکر نے اس کے ارتکاز کو توڑا۔ وہ جلدی سے پھپھو کو چائے تھما کر سیڑھی لگا کر دیوار پر چڑھائی۔ ارے ہم نے سوچا کہ اتنے اچھے موسم میں کوئی چڑیل اپنا ابھی تک دیدار کیوں نہیں کروا رہی، سو خود ہی متوجہ کر لیا جائے۔ حمیرہ آپی نے خوشگوار موڈ میں سٹرابری منہ میں ڈال کر اس کی طرف دیکھا۔ آج کوئی چیز نہیں مانگنی ہوگی نا انٹرنیشنل فقیرنی کو؟ آفان نے شرارت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جب مانگوں گی تو شاید تمہارے پاس دینے کے لیے بھی کچھ نہ ہو، وہ دھیمی آواز میں بولی۔ آفان بلا وجہ ہنسنے لگا۔ لگتا ہے آج خالہ سے مار پڑی ہے، منہ پر اسی لیے کافی رونق نظر آ رہی ہے۔ ویسے بائی دا وے میں کون سی چیز تمہیں نہیں دیتا؟ تم صرف نہ چینی پتی دے سکتے ہو، اتنی اوقات نہیں ہے تمہاری کہ کچھ اور دو۔ ہاں یہ تو صحیح کہا سمن نے، حمیرہ آپی نے اس کا ساتھ دیا۔ اچھا جی، انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں جب مجھے جاب ملے گی تو میں تمہیں اور حمیرہ کو آئس کریم آفر کروں گا۔ ارے رہنے دو اپنی آئس کریم، میں نے سوٹ لینا ہے اور سینڈل بھی، بلکہ تم سمن کو بھی لے کر دو گے۔ حمیرہ نے دھپ سے اسے تھپڑ رسید کرتے ہوئے کہا۔ اوفو، اتنی بڑی فرمائش؟ حمیرہ آپی کو چڑھانے کے لیے وہ جان بوجھ کر آئس کریم آفر کر رہا تھا۔ اس سارے معاملے میں وہ یکسر بے نیاز بنی بس دونوں کے چہرے دیکھتی رہی۔ امی نے منوان پھپھو کی بات ابا کے سامنے دہرائی۔ ابا نے سنتے ہی صاف انکار کر دیا۔ ریحان اور سمن کا کوئی جوڑ نہیں، داؤد نے خود ساری عمر سارا پیسہ اللے تللوں میں اڑا دیا، بیٹا بھی اسی روش پر چل رہا ہے۔ میں سمن کے لیے ریحان کو بالکل مناسب نہیں سمجھتا، لیکن پھر گلزار بھی ہم سے تعلقات ختم کر دے گی۔ ارے کر دے بند بول چال، میں بھر گیا ہوں اپنوں کے رویوں سے، اب کسی کی بات دکھی نہیں کرتی، بس میں اپنی بیٹی کو جانتے بوجھتے آگ میں نہیں جھونک سکتا۔ امی ابو ٹھیک کہہ رہے ہیں، ریحان بھائی مجھے بھی نہیں پسند، ہر وقت بونگیاں مارتے رہتے ہیں، زین نے بھی کہا۔ ساتھ والے گھر سے کہکہوں اور شور کی آواز آ رہی تھی۔ حمیرہ آپی کی وجہ سے اسے سعید ماموں کی جرمنی سے آمد کی اطلاع مل چکی تھی۔ امی کی حالت آج بار بار بگڑ رہی تھی۔ وہ انہیں نیند کی گولی دے کر باہر اپنے چھوٹے سے لان میں آ کر رونے بیٹھ گئی۔ ان کی بیماری سمجھ میں آ کر نہیں دے رہی تھی، بے تحاشا کمزوری تھی، کچھ کھلاؤ تو الٹیاں کر کے سب نکال دیتی۔ آپی کیوں رو رہی ہیں آپ؟ زین نہ جانے کب گھر لوٹا تھا۔ زین، ہماری امی کیوں نہیں ٹھیک ہو رہی؟ پتہ نہیں آپی، میرا بھی دل گھر آنے کو نہیں کرتا، امی کی حالت ایسی ہوتی جا رہی ہے، نہ ان کو میرے آنے کا پتہ نہ جانے کا۔ میں امی کے لاڈ کو ترس گیا ہوں، چاہتا ہوں ہمارا گھر پہلے جیسا ہو جائے، امی ہم دونوں کے لیے ویسا ہی ناشتہ بنائیں، ہمیں ویسے ہی۔ وہ سمن کے سامنے بچوں کی طرح نہ جانے کب سے رکے آنسوؤں کو راستہ دے کر دھاڑے مار مار کر رو پڑا۔ سمن کی اپنی سسکیاں بے قابو ہو گئیں، انہیں بالکل پتہ نہ چلا تھا کہ کوئی ان کے سر پر کھڑا ہے اور نہ جانے کب سے ان کی باتیں سن رہا ہے۔ ان کی باتوں نے اس کا دل بھی زخمی کر دیا تھا۔ بس کر دو میرے بچوں۔ وہ دونوں کرنٹ کھا کر سیدھے ہوئے تھے۔ سعید ماموں کی آنکھوں میں مدتوں کا ٹھہرا گلیشیئر پگھلنے لگا تھا۔ ماموں؟ وہ دونوں جذبات کی رو میں بہہ کر کسی پیار کے سہارے کے متلاشی بچے ان کے ساتھ لپٹ گئے۔ آج کی تاریخ خوشیوں کی شروعات تھی۔ زین نے اپنے کمرے میں لگے کیلنڈر پر مارکر سے اس تاریخ کے نیچے سرخ روشنائی کا نشان لگا دیا۔ وہ آج کے دن کو کبھی بھی بھلانا نہیں چاہتا تھا۔ سعید ماموں نے بچھڑے لوگوں میں ملاپ کروا دیا تھا۔
हुमैरा आपी और आफान भाई के खुलूस पर वो ना जाने कितनी बार रोया था। हुमैरा ने आफान की नौकरी पर अंगूरी और कासनी रंगों के इम्तजाज से भरपूर एक शानदार सूट समन को गिफ्ट किया। आज खाला, ताया अब्बू, सईद मामू और मोइन मामू की उनके घर दावत थी। इस खुशी के मौके पर अब्बा ने गुलजार फुप्पू को भी बुलाया था। आपी आपी, रेहान भाई को गोली लगी है। जैन हवास बाख्ता सा किचन में आया। वो और आफान दमबखुद रह गए। अल्लाह खैर, उसके मुंह से बेसाख्ता निकला, जबकि जैन और आफान बाहर को भागे। पल भर में मंजर बदल गया। वो भागती हुई अम्मी के कमरे में आई। फुप्पो दीवाना वार पागलों की तरह अम्मी के पैरों और घुटनों को छू छू कर माफियाँ तलब कर रही थीं। फुप्पो के जरिए ही सबको रेहान को गोली लगने का इंकिशाफ हुआ। वो टारगेट किलिंग का शिकार हुआ था। गोली उसकी रीढ़ की हड्डी में पेवस्त हुई थी। वो इमरजेंसी में था। सलमा खाला और हुमैरा आपी फुप्पो को संभाल रही थीं। फुप्पो की माफ़ी ने सबको हरासा कर दिया। गुलजार, हौसला करो, अल्लाह रेहान बेटे को जिंदगी दे, तो मुझसे क्यों माफिया मांग रही हो? अम्मी ने उन्हें नरमी से समझाया। मैं बहुत गुनहगार हूँ, मैं बहुत खताकार हूँ आमना। मैंने तुम्हारे साथ अच्छा नहीं किया। हाय मेरा बेटा। वो चीखें मार मार कर रोने लगीं और सब नासमझी से उनका चेहरा देखने लगे। क्या कह रही हो गुलजार? मोइन मामू ने अब जरा दुरुस्ती से कहा। मैंने समन की रेहान से शादी करवाने और जायदाद हथियाने के लिए आमना पर काला जादू करवाया था। मुझे माफ़ कर दो, ये मेरे गुनाहों की सज़ा है। मुझे माफ़ कर दो आमना। वो अम्मी के पैरों पर झुक सी गईं, जबकि अम्मी ने करंट खाकर दोनों पाँव पीछे हटा लिए। कमरे में तो अब मौत का सा सकूत छा गया। मेरा रेहान, हाय मैं मर जाऊंगी। मैं अंधी हो गई थी हविस में, हसद में। हाय मेरे अल्लाह, हाय हाय मेरे रब, मेरा बेटा। वो बैन करती नीम पागल सी होई जा रही थी। इंसान के कितने रूप होते हैं। असल चेहरा पहचानते पहचानते ही इंसान आधी कब्र में उतर जाता है। समन का तो जहन बंद सा हो रहा था। सूरह नास और सूरह फलक में अल्लाह ने इंसानों और तमाम मखलूक के शर से पनाह मांगने का तरीका सिखाया है। झाड़ फूंक करने वालियों और हसद करने वालियों पर अल्लाह करीम ने लानत भेजी है। सब गुनाह माफ़ हैं सवाए शिर्क के। मुझे अफसोस है कि तुम हमारी बहन हो। मैं समझता था कि अना और तकब्बुर में हम लोग ही डूबे हुए हैं। इतने सालों से अपनी अना के पिंदार में अकड़े बैठे रहे। हमने सुलह रहमी की कोशिश ही ना की। मेरा भाई, भाभी और बच्चे हम सब की नफ़रतों का निशाना बनते रहे। और मैं इस बात पर फ़ख्र करता रहा कि चलो गुलजार का दिल तो मोम है, वो तो खुदा खूफी रखती है, मगर तुम तो अल्लाह की हदूद को पार करने में मुझसे भी बढ़ गई। ताया अब्बू फूट फूट कर रो दिए। अल्लाह करीम है, रहीम भी है। मौत से पहले माफ़ी के दरवाजे खुले हैं। मैं सबको गवाह बनाकर कहता हूँ कि हकूक़ुल इबाद में हमने आपको माफ़ किया। आप अपने रब से माफ़ी मांगे भाईजान। अब्बू ने हमेशा की तरह अपनी नरम खोई और नरम तबीयत से खुले दिल से सबको माफ़ कर दिया। उन दोनों बहन भाइयों ने और बाकी सब ने उन रोशन मिजाज लोगों की तरफ देखा जो उन्हीं में से थे पर उन जैसे ना थे। जैन और समन को एकदम अम्मी अब्बू पर प्यार आया और उन पर फ़ख्र महसूस हुआ। इस वाक़े को 1 माह बीत गया। अम्मी की सेहत बहाल होने लगी। बस वो चुप चुप सी रहती थीं। समन बड़े एहतमाम से सूरह नास और सूरह फलक की तस्बीह रोज़ाना पढ़ती। घर में रोज़ाना सूरह बकरा की तलावत लगाकर सुनी जाती। गो के फुप्पो ने एतराफ़ भी कर लिया था, पर मखलूक के शर से पनाह का हुक्म अल्लाह का था और हर इंसान को अपनी ज़िंदगी में हमेशा मखलूक़ात के शर से पनाह मांगते रहना चाहिए, चूँकि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। अब्बा का कारोबार तरक्की की तरफ गामज़न था। सलमा खाला रोज़ चक्कर लगाती। वो पहले से कमज़ोर हो गई थी। इस वाक़े ने मुख्तलिफ़ लोगों पर मुख्तलिफ़ असरात मुरतब किए थे। समन अब्बू की इजाज़त से एमए इस्लामिक स्टडीज़ कर रही थी। वो अपने प्यारे दीन को मज़ीद समझना चाहती थी, जो ज़िंदगी के हर मोड़ पर रहनुमाई करता है। जैन का रिज़ल्ट शानदार आया था। आफ़ान ने अपनी यूनिवर्सिटी में उसका दाखिला करवा दिया। रेहान भाई हमेशा के लिए माजूर हो गए थे। हुमैरा आपी की मतवक्का शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। आमना, मैं और तुम एक ही रंग के सूट बनाएंगे, जैसे हम दोनों शादी से पहले पहना करते थे। सलमा ने अपनी बहन से कहा। अम्मी अपनी बहन की मोहब्बत पर मुस्कुरा उठी। तो फिर मैं भी हुमैरा आपी जैसे कपड़े बनवाऊंगी। अच्छा जी,
تو تم اگر دلہن کی طرح کپڑے پہنو گی تو لوگ اصل دلہن کو کیسے پہچانیں گے؟ عفان نے اسے چھیڑا۔ تو اگر ایسی بات ہے تو پھر ہم اصل دولہا ہی ڈھونڈ لائیں گے، حمیرہ آپی نے زمائنی انداز میں کہا۔ اس کے ہونک بنے چہرے کو دیکھتے ہوئے امی نے کہا، ہم سوچ رہے ہیں کہ حمیرہ کے ساتھ ساتھ تمہیں بھی اپنے عفان کی دلہن بنا کر اپنے گھر نہ لے آؤں۔ سمن اتنی کھلی بات پر سٹ پٹا کر کچن میں بھاگ گئی، جبکہ باقی سب ہنسنے لگے۔ میں چاہتا ہوں کہ چینی پتی کے ساتھ تمہیں اپنا دل، دماغ سب کچھ دے دوں۔ وہ بنا آہٹ پیدا کیے اس کے پیچھے کچن میں چلا آیا تھا۔ دماغ تو تمہارا چلتا نہیں ہے، البتہ دل کا سوچوں گی، وہ بھی شوخی سے بولی۔ عفان بھائی، دماغ مجھے دے دیں پلیز، ایمان سے بزنس ان لا کی تیاری نہیں ہو رہی۔ وہ دونوں زین کی بات پر ہنس دیے۔ دل تو کوئی اور ہی لے چکا ہے یار، اب ایک دماغ ہی رہ گیا ہے تو وہ تم لے لو، وہ بے چارگی سے بولا۔ کیا مطلب؟ زین حیران سا ہوا۔ مطلب یہ کہ میرے بھائی تم یہ پانی پیو اور جا کر ٹیسٹ کی تیاری کرو۔ اوئے عفان موٹا نان، میرے بھائی کو پریشان مت کرو۔ اچھا جی، شادی کے بعد تم مجھے ذرا موٹا نان کہنا تو صحیح۔ وہ اسے دھمکاتا ہنستے ہوئے وہاں سے چلا گیا، جبکہ سمن اپنے رب کا شکر ادا کرنے اندر کی طرف دوڑی۔ وہ خوشیوں کے راس آ جانے کی دعا چاہتی تھی جو مدتوں بعد ملی تھیں۔